Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum friends. Welcome to channel Tipu Info. Today we discuss English grammar for FPSC या PPSC एग्ज़ाम पार्ट 1। आज इसका हम डिस्कस करेंगे, जिसके अंदर हम बेसिक सेंटेंस आपसे डिस्कस करेंगे। आपको कोई भी चीज़ पढ़ने के लिए, जैसे डायरेक्ट इनडायरेक्ट या एक्टिव पैसिव वॉइस या दूसरी प्रेपोजिशन की तैयारी के लिए सबसे पहले आपको बेसिक सेंटेंस का आना बहुत ज़रूरी है। चल इसके आज जो है 3 पार्ट्स हम डिस्कस करेंगे। पार्ट 1 ये वीडियो है, इसको कंप्लीट करने के बाद फिर पार्ट 2 होंगे डायरेक्ट इनडायरेक्ट के, और पार्ट 3 होंगे एक्टिव पैसिव वॉइस के। इस चैनल से जुड़े रहिए और इसको सब्सक्राइब कीजिए, ताकि आने वाली जो नई वीडियो हैं इंग्लिश ग्रामर के मतलब उससे आप मुस्तफ़ीद हो सकें। ठीक है, चलिए शुरू करते हैं आज का लेक्चर। सेंटेंस के जो है बेसिकली 3 पार्ट्स होते हैं, 3 सेंटेंस होते हैं। बेसिक सेंटेंस 3 होते हैं, ये आप सबको पता है। प्रेजेंट, पास्ट और फ्यूचर टेंस। ठीक हो गया। और इन तमाम सेंटेंस की यानी पहला सेंटेंस प्रेजेंट है, दूसरा पास्ट है, तीसरा कौन सा फ्यूचर है। और इन तमाम की सेंटेंस की फिर फॉर्म होती हैं, 4 फॉर्म होती हैं। जैसे कि फर्स्ट फॉर्म को हम सिंपल सेंटेंस कहते हैं, या उसको इंडेफिनिट भी कह देते हैं दूसरी लैंग्वेज में, जैसे प्रेजेंट सिंपल या प्रेजेंट इंडेफिनिट। सेकंड फॉर्म को डिफरेंट बुक में डिफरेंट नाम होगा। परफेक्ट फॉर्म होती है, जैसे प्रेजेंट परफेक्ट फॉर्म या पास्ट परफेक्ट फॉर्म या फ्यूचर परफेक्ट फॉर्म। थर्ड फॉर्म को कंटिन्यूस फॉर्म कहते हैं। कंटिन्यूस फॉर्म का मतलब है जैसे कि प्रेजेंट कंटिन्यूस फॉर्म, पास्ट कंटिन्यूस फॉर्म और फ्यूचर कंटिन्यूस फॉर्म। और फोर्थ फॉर्म है हर सेंटेंस की परफेक्ट कंटिन्यूस फॉर्म। जैसे कि आप इधर देख सकते हैं कि प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूस, फ्यूचर परफेक्ट कंटिन्यूस और पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूस। ठीक हो गया। आगे हम देखते हैं इसके जो फॉर्म होती हैं ये किस चीज़ को ज़ाहिर करती हैं, इंडिकेशंस क्या हैं, यानी इस फॉर्म का मतलब क्या होता है। जो परफेक्ट फॉर्म होती है ये इशारा करती है कंप्लीटेड एक्शन, यानी कोई काम कंप्लीट हो चुका है तो उसके लिए हम परफेक्ट फॉर्म का इस्तेमाल करते हैं। जैसे कि वो लाहौर जा चुका है, इसमें चुका है का लफ्ज़ आ गया, यानी एक काम मुकम्मल हो चुका है। मैं ये किताब पढ़ चुका हूँ, यानी जो एक्शन मुकम्मल हो चुका है उसके लिए हम परफेक्ट फॉर्म का इस्तेमाल करते हैं। ठीक है। और दूसरे जो सेंटेंस है इसमें फॉर्म है वो कंटिन्यूस फॉर्म। कंटिन्यूस फॉर्म का मतलब है ऑन गोइंग एक्शन, ऐसे काम जो कि अभी चल रहे हैं। जैसे कि मैं पानी पी रहा हूँ, वो खाना खा रहा है, वो दौड़ रहा है, वो लाहौर से आ रहा है। यानी ऐसा काम जो कि ऑन गोइंग एक्शन जिसमें ज़ाहिर किए जा रहे हों, जिसमें कंटिन्यूस एक्शन या ऑन गोइंग एक्शन जो किए जा रहे हों वो कंटिन्यूस फॉर्म कहलाती है। नेक्स्ट जो फॉर्म है वो परफेक्ट कंटिन्यूस है। परफेक्ट कंटिन्यूस का मतलब है ऑन गोइंग एक्शन दैट विल बी completed एट सम डेफिनेट टाइम, यानी इसमें भी कंटिन्यूस है, यानी आप एक काम जारी है और इसके अंदर कुछ टाइम का भी जिक्र आ रहा है, यानी इंडेफिनेट टाइम आ रहा है। जैसे कि वो सुबह से पढ़ रहा है, वो 1997 से स्कूल जा रहा है, वो 1998 से नौकरी कर रहा है, यानी टाइम का ज़िक्र भी इसके अंदर आ जाता है और काम जारी भी होता है इसके अंदर। जैसे इसमें रहा है, रही है उर्दू में इसकी पहचान होती है। ठीक हो गया। परफेक्ट फॉर्म में क्या होता है, एक्शन कंप्लीट होता है, उर्दू में इसकी पहचान है, चुका है, चुकी है वगैरह। और कंटिन्यूस फॉर्म में इसकी काम जारी होता है, ऑनगोइंग एक्शन होते हैं, जैसे कि रहा है, रही है। परफेक्ट कंटिन्यूस में ऑनगोइंग एक्शन के साथ टाइम का भी जिक्र आ जाता है। ठीक हो गया। अब हम इसकी मज़ीद वर्ब के लिहाज से इसके सेंटेंस के वर्ब में क्या तब्दीली आती है ये हम पढ़ेंगे। ठीक है। अब देखेंगे कि प्रेजेंट जो सिंपल सेंटेंस होता है उसमें वर्ब की फ़र्स्ट फॉर्म या सिंपल वर्ब इस्तेमाल होता है, जैसे कि टेक्स,
یہ اس کے ساتھ ایس یا ای ایس کا اضافہ ہوتا ہے. یہ آگے ہم رول پڑھیں گے. اگر سنگولر فارم ہوگا تو اس کے ساتھ ایس یا ای ایس کا اضافہ کریں گے، اور اگر پلورل ہوگا تو اس کے ساتھ ایس یا ای ایس کا اضافہ نہیں کریں گے. یہ آگے ہم پڑھیں گے جا کے. پریزنٹ سمپل میں سمپل ورڈ استعمال ہوتے ہیں، کوئی بھی ہیلپنگ ورڈ استعمال نہیں ہوتا. ٹھیک ہے. کنٹینیوس کے اندر پریزنٹ کنٹینیوس میں از، ایم، آر، اس کے اندر ہیلپنگ ورڈ استعمال ہوتے ہیں، پلس انگ فارم استعمال ہوتی ہے، آئی این جی والی فارم. ٹھیک ہو گیا. یعنی وہ کام کر چکا ہے، ہی ہیز، وہ کام کر رہا ہے، ہی ہیز ٹیکنگ آ ورک. ٹھیک ہے. پرفیکٹ فارم میں کیا ہوگا؟ ہیو یا ہیز کا استعمال ہوگا. یا جیسے کہ پہلے ہم نے کہا ٹیکس، پھر ہم نے کہا ٹیکنگ کنٹینیوس میں، پھر اب یہاں پر ٹیکن. ٹیکن کا مطلب ہے تھرڈ فارم. جتنی بھی پرفیکٹ فارم ہوگی اس کے اندر ورب کی تھرڈ فارم استعمال ہوتی ہے. ٹھیک ہو گیا. تھرڈ فارم جیسے کہ ٹیکن، وہ کھانا کھا چکا ہے، ہی ہیز ٹیکن اے میل. ٹھیک ہے. ٹیکن کا ورڈ آئے گا. ٹھیک ہے نا. یا ہی ہیز ایٹن اے میل. اوکے. تھرڈ فارم آئے گی جو بھی. اور اسی طرح پرفیکٹ کنٹینیوس فارم ہے، اس کے اندر بھی پریزنٹ ٹینس ہوگا تو ہیز سمپل پریزنٹ پرفیکٹ فارم میں ہم نے ہیز اور ہیو لگایا تھا، اور پرفیکٹ کنٹینیوس آئے گا تو ہیز بین یا ہیو بین استعمال کریں گے. اگر سنگولر ہوگا تو ہیز بین، اگر سیکنڈ پروناؤن ہوگا جیسے یو ہے، یا تھرڈ پلورل ہوگا تو ہیو بین استعمال کریں گے. ٹھیک ہے. جیسے کہ تم کیا کر رہے ہو، وٹ یو ہیو بین ٹیکنگ. ٹھیک ہے. میں کھانا کھا چکا ہوں، آئی ہیو بین ایٹن اے میل. ٹھیک ہے. وہ کام کر چکا، ہی ہیز بین ٹیکنگ اے ورک ڈن. ٹھیک ہے. اس میں کیا آئے گا؟ ہیز بین اور ہیو بین آئے گا، اور ورب کی تھرڈ فارم استعمال ہوگی. اسی طرح اگلا سنٹینس ہے پاسٹ. پاسٹ کے اندر ہم بھی ورب کی جو پاسٹ سمپل ہوتا ہے اس کے پاسٹ انڈیفینٹ میں ورب کی سیکنڈ فارم استعمال کرتے ہیں. جیسے ٹیک کی سیکنڈ فارم ٹک ہوتی ہے، تو اس کے اندر ورب کی کون سی فارم آئے گی؟ سیکنڈ. اور پاسٹ کنٹینیوس میں ہیلپنگ ورب آئے گا واز ور پلس ٹیکنگ کا، یعنی ورب آئی این جی والی فارم اس کے اندر استعمال ہوگی. ٹھیک ہو گیا. اور اسی طرح پاسٹ پرفیکٹ میں ہیڈ استعمال ہوگا اور ورب کی تھرڈ فارم استعمال ہوگی، یعنی ہیڈ ٹیکن. پاسٹ پرفیکٹ کنٹینیوس میں آپ کو اس میں استعمال کر سکتے ہیں ہیڈ کے ساتھ ہیڈ بین اور ورب کی آئی این جی والی فارم. کنٹینیوس جو بھی ہوتی ہے اس کے اندر آئی این جی والی فارم یعنی فورتھ فارم بھی سے ہم کہہ سکتے ہیں وہ استعمال ہوتی ہے. اور جیسے کہ پریزنٹ پرفیکٹ کنٹینیوس ہوگا تو ہیز ہیو بین، اگر پاسٹ پرفیکٹ کنٹینیوس ہوگا تو ہیڈ بین استعمال کریں گے، اور ورب کی آئی این جی والی فارم استعمال کریں گے. ٹھیک ہو گیا. نیکسٹ سینٹینس آ جاتا ہے فیوچر. فیوچر اگر سمپل سینٹینس ہوگا یا فیوچر انڈیفینٹ ہوگا تو اس کے ساتھ شیل اور ول کا استعمال کریں گے، اور ورب کی فرسٹ فارم استعمال کریں گے. جیسے کہ ٹیک اور ٹیکس ہم نے استعمال کیا تھا پریزنٹ میں، اور پاسٹ میں ہم نے ٹک استعمال کیا تھا، اور فیوچر میں بھی ہم نے ٹیک ہی استعمال کرنی ہے. ورب کی فرسٹ فارم پلس ول اور شیل کا ہیلپنگ ورب لگانا ہے اس کے اندر. اور فیوچر کنٹینیوس ہوگا تو ہم اس کے اندر استعمال کریں گے ول بی اور پلس ٹیکنگ. ول بی اور ورب کی آئی این جی والی فارم، یعنی وہ کھانا کھا رہا ہے، یعنی وہ کھانا کھائے گا. ہی ول بی ٹیکنگ اے میل، یا ہی ول بی ایٹنگ اے میل، وہ کھانا کھائے گا. اسی طرح اس میں گا، گی، گے کا استعمال ہوتا ہے فیوچر میں. اور پرفیکٹ کے اندر ہمیں پتہ ہے کہ ہیو یا ہیز کا استعمال ہوتا ہے، یا پاسٹ ہو تو ہیڈ کا استعمال ہوتا ہے، یعنی چکا ہے، چکی ہے، یعنی وہ کھانا کھا چکا ہوگا. ہی ول بی ایٹن اے میل. یا اس میں جیسے ہم نے ٹیکس فارم استعمال کی ہے، پھر ٹیکنگ، پھر ٹیکن، یہاں پر ورب کی کون فارم آئے گی؟ ٹیکن. ول ہیو ٹیکن اے میل. اور پرفیکٹ کنٹینیوس میں کیا آئے گا؟ بین کا استعمال ہوگا، ول ہیو بین ٹیکنگ اے میل. ٹھیک ہے. دس از اینڈ آف مائی لیکچر. یہ صرف بیسک سینٹینس کا اسٹرکچر بتایا گیا تھا کہ اب 3 بیسک سینٹینس ہیں، پریزنٹ، پاسٹ، فیوچر، اور اس کی 3 فارمز ہیں. جو فرسٹ فارم ہوتی ہے اس کے اندر ورب کی فرسٹ فارم استعمال ہوتی ہے. اگر پریزنٹ ہوگا تو ایس یا ایس کا اضافہ کریں گے، اگر پاسٹ ہوگا تو
سیکنڈ فارم استعمال کریں گے. اگر فیوچر ہوگا تو ول اور شیل کا استعمال کریں گے. اسی طرح کنٹینیوس فارم ہوگی تو پریزنٹ کے اندر از ایم آر لگائیں گے اور پاسٹ کے اندر ہم واز ور کا استعمال کریں گے اور فیوچر میں ہم ول بھی استعمال کریں گے. اسی طرح اگر پرفیکٹ فارم ہوگی اس کے اندر ہیو بین یا ہیز بین کا استعمال کریں گے اور پاسٹ کے اندر ہم ہیڈ کا استعمال کریں گے اور فیوچر کے اندر ول ہیو کا استعمال کریں گے. اوکے. اسی طرح پرفیکٹ کنٹینیوس ہوگا تو پریزنٹ پرفیکٹ ہوگا تو ہیز بین یا ہیو بین استعمال کریں گے اور ورب کی آئی این جی والی فارم استعمال کریں گے جیسے کہ ٹیکنگ، ایٹنگ. اور پاسٹ ہوگا تو اس کے اندر ہم ہیڈ بین استعمال کریں گے اور ورب کی آئی این جی والی فارم استعمال کریں گے جیسے ہیڈ بین ٹیکنگ یا ہیو بین ٹیکنگ. اور فیوچر ہوگا تو ول ہیو بین یا پلس آئی این جی والی فارم سے جیسے ول ہیو بین ٹیکنگ یا ول ہیو بین ایٹنگ. اوکے. تھینکس فار واچنگ مائی ویڈیو. فار مور اپڈیٹ پلیز سبسکرائب مائی چینل ٹیپو انفو. اوکے. اللہ حافظ.